ہری سلیم انکل، کیسے ہیں آپ؟ اور بیٹا، امی ابو کیسے ہیں؟ فرسٹ کلاس انکل، عمرے سے پرسوں واپس آئے ہیں، یہ لیجیے گھر کا کرایہ۔ بیٹا وہ دراصل یہ گھر ہم بیچنا چاہتے ہیں۔ لیکن اس گھر سے تو ہماری بہت یادیں جڑی ہیں۔ تو بیٹا کچھ انتظام کر کے خرید کیوں نہیں لیتے؟ جب اپنوں نے ساتھ نبھایا، آشیاں بنایا۔ ایم بی پی صاحبان اب آپ کو دے رہا ہے اپنا گھر خریدنے، تعمیر کرنے، پلاٹ خریدنے اور اس پر تعمیر اور پی ڈی ایف کی فیسلٹی آسان شرائط پر، تاکہ آپ کو ملے آپ کا اپنا صاحبان۔ نیشنل بینک آف پاکستان، قوم کا اپنا بینک۔ گزشتہ کئی سالوں سے امریکہ کی قید میں قوم کی بیٹی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ عافیہ ایک کسوٹی بن گئی ہے۔ پچھلے حکمرانوں کی ڈالروں کی ہوس نے پوری قوم کا مستقبل اندھیروں میں جھونک دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کی حکومت سے نہ صرف مجھے بلکہ پوری قوم کو بہت سی امیدیں ہیں۔ وزیر اعظم نے الیکشن سے پہلے عوام کو اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ وہ پچھلے حکمرانوں کی طرح نہیں ہیں۔ یہ وقت بتائے گا پی ٹی آئی کی حکومت کس صف میں کھڑی ہوتی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ 3 سال گزر گئے، عافیہ سے کوئی بات نہیں ہو سکی۔ میری اطلاعات کے مطابق امریکہ کی طرف بہت مثبت اشارے مل رہے ہیں۔ عافیہ کو واپس لا کر پی ٹی آئی عوام میں اپنا امیج مزید بلند کر سکتی ہیں۔ مجھے عمران خان سے بہت امیدیں ہیں، کیونکہ جس سے امیدیں ہوتی ہیں شکوہ انہیں سے کیا جاتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ عافیہ صدیقی کو واپس لا کر عمران خان محمد بن قاسم جیسے ہیرو بن کر ابھریں گے۔ عافیہ کی واپسی تک یہ جدوجہد جاری رہے گی اور بہت جلد قوم خوشخبری سنے گی۔ بہت امیدیں دلائیں اور بہت سنسیئرلی دلائیں، اور اس بات کی بھی یقین دہانی کرائی کہ وہ پچھلے لوگوں کی طرح نہیں ہے، اور یہی ایک چیز ہے جو ہمیں امید کی کرن دیتی ہے۔ 100 دن میں لانے کے لیے نواز شریف صاحب نے بھی وعدہ کیا تھا، 100 دن میں لانے کے لیے عمران خان صاحب نے وعدہ کیا تھا۔ 70 دن ہو گئے، 70-80 کے قریب دن ہو گئے ہیں، تو 10-20 دن باقی ہیں یہ دیکھنے کے لیے۔ میرے خیال سے اس وقت عافیہ ایک کسوٹی بن گئی ہے عمران خان صاحب کی، پی ٹی آئی کی حکومت کی، کہ کیا وہ کھڑے ہوتے ہیں؟ وہ تو تحریک انصاف ہے، کیا وہ انصاف کی بلندی کے لیے جو وعدے انہوں نے کیے تھے ان پہ پورا اترتے ہیں؟ کیونکہ جو قوم انصاف نہیں کر سکتی، جو قوم اپنی ایک بیٹی کے لیے، جو حکمران اس قوم کی اپنی قوم کی بیٹی کے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے، ان کے انجام تو آپ پچھلے اتنے دنوں میں دیکھ ہی رہے ہیں کہ کیسے ہوتے ہیں۔ اب پی ٹی آئی کی حکومت کس صف میں کھڑی ہوتی ہے یہ وقت بتائے گا۔ امید میرے خیال سے پوری قوم کو بہت زیادہ ہے، اور مجھے بھی عمران خان صاحب سے بہت زیادہ امید ہے، اور جس سے امید زیادہ ہوتی ہے شکوہ بھی اس سے زیادہ ہوتا ہے، تو مجھے امید ہے کہ شکوے کا موقع نہیں آئے گا۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔